عید الفطر کے اس مقدس موقع پر میں اپنی طرف سے اپنی فیملی کی طرف سے اپنے ملنے والے دوستوں کی طرف سے آپ سبھی لوگوں کو اہل امروہا کو عید کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ کی رمضان مہینے میں کی گئی ساری عبادتیں اللہ پاک قبول فرمائیں عید کا تہوار بنا کسی تفریق کے ہندو مسلمان سب مل کر ایک ساتھ منائیں امنگ کے ساتھ منائیں اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ ہمارا ملک ایک بہتر ملک بن جائے اور سبھی لوگ مل جل کر ایک ساتھ زندگی یہاں پہ جئیں اور دیش سیوا کریں کانگریس کے سبھی پدادھیکاریوں کارکرتاؤں کو بھی اس کے اس مقدس موقع پر میں اپنی دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان سبھی لوگوں سے گزارش کرتا ہوں سبھی لوگ آئیں میرے گھر پہ پورے امروہا سے میری گزارش ہے کہ آئے اور عید کا تہوار سب ساتھ مل کر منائیں